बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंटेस्टेस मंत्र की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, हमने इस्लामियात एमसीक्यूज़ का सिलसिला शुरू किया था। आज उसी सिलसिले में पार्ट 119 अपलोड कर लेते हैं और अपने टॉपिक शुरू की थी नमाज, अरकान इस्लाम में नमाज का टॉपिक था। इससे पहले जितने भी टॉपिक्स हो चुके हैं, जितने भी वीडियोस हो चुके हैं, उन तमाम के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हैं दोस्तों, आप उनको विजिट करके वॉच कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज क्वेश्चन नंबर 41 से 41 नंबर। क्वेश्चन कुछ इस तरह है कि अगर नीयत 3 या 4 रकात के लिए हो तो फिर दूसरी रकात में तशहुद के लिए बैठना क्या कहलाता है। अत्ताहियात जब हम पढ़ते हैं तो उसके लिए जब 3 या 4 रकात की हो तो उसमें फिर 2 कायदे होंगे दोस्तों, 2 दफ़ा बैठना पड़ता। पहले कायदे को कायदा ऊला और दूसरे को कायदा आखिर कहते हैं। तो 3 या 4 रकात वाले में पहले बैठने को कायदा ऊला कहते हैं, करेक्ट ऑप्शन सी है। और दूसरे रकात में बैठने वाले को चौथे या तीसरे में, जब 3 रकात की हो तो तीसरे में और 4 रकात का हो तो चौथे, उसको कायदा आखिर कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 42 देखें, 42 नंबर क्वेश्चन दोस्तों। अजान में मुअज्जिन कितनी बार तकबीरें अदा करता है। तकबीर के मानी अल्लाहु अकबर, तो टोटल 6 दफ़ा अदा करते हैं, 4 पहली दफ़ा और 2 आखिर में। तो करेक्ट ऑप्शन 6 है, ए। क्वेश्चन नंबर 43 देखें, 43 नंबर क्वेश्चन। दर्ज झेल में से कौन सी तस्बीह रुकू में अदा की जाती है। और रुको क़याम से बाद जब रुको में जाते हैं तो उसमें सुबहान रब्बियल आज़ीम पढ़ते हैं। मैं पाकी बयान करता हूँ अपने रब अजीम की। तो करेक्ट ऑप्शन ए है दोस्तों। और इसके बाद क्वेश्चन नंबर 44 देखें, 44 नंबर क्वेश्चन। नमाज की किस रुकन की अदायगी के वक्त सुबहान रब्बियल आला की तस्बीह अदा की जाती है। मैं पाकी बयान करता हूँ अपने रब आला की। उसको ये कब पढ़ते हैं, सजदा में पढ़ते हैं। तो करेक्ट ऑप्शन सी है। इस तरह क्वेश्चन नंबर 45 देखिए दोस्तों, 45 नंबर क्वेश्चन। किस नमाज के अलावा हर नमाज से पहले अजान दी जाती है। ईद उल फितर, ईद उल अजहा और नमाज जनाजा, इन तीनों से पहले अजान नहीं दी जाती। ऑप्शन डी करेक्ट ऑप्शन है। और इस तरह क्वेश्चन नंबर 46 देखिए, 46 नंबर। हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने किस से अजान के अल्फाज सीखे थे। तो ये कुछ इस तरह हुआ था कि जब मस्जिद नबवी की तामीर हो चुकी तो अजान का मसला आ गया। शॉर्टली आपको बताता हूँ दोस्तों। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सहाबा किराम से मशवरा किया। मुख्तलिफ सहाबा किराम ने मुख्तलिफ मशवरे दिए। किसी ने आग जलाने का कहा, किसी ने ढोल बजाने का कहा, लेकिन ये तो तरीके पुराने गैर मुस्लिमों के थे, तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इनको पसंद नहीं फरमाया। फिर रात को हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ख्वाब में ये सब अल्फाज देखे और सुबह आके नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सुनाए। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को कहा कि जाओ बिलाल को ये अल्फाज सिखाओ। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ऑप्शन डी है। क्वेश्चन नंबर 47 देखते हैं, 47 नंबर क्वेश्चन। किस सूरा में अल्लाह ताला ने अजान का हुक्म दिया है। सूरह माइदा, ऑप्शन डी करेक्ट ऑप्शन है। इस तरह क्वेश्चन नंबर 48 देखिए, 48 नंबर क्वेश्चन कि किस सूरा में अल्लाह ताला ने नशा की हालत में अजान अदा करने से मना किया है या ममानियत की है। सूरह निसा में, ऑप्शन बी करेक्ट ऑप्शन है। और इस तरह क्वेश्चन नंबर 49 देखिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 49 कहते हैं किस नमाज की अजान में अस्सलातु खैरुम मिनन नौम की अज़ाफ़ी अल्फाज अदा की जाती हैं। ये फजर की नमाज में, ऑप्शन ए करेक्ट ऑप्शन है। और इस तरह क्वेश्चन नंबर 50 देखिए, 50 नंबर क्वेश्चन।
ایک نماز میں تکبیر تحریمہ کتنی بار ادا کی جاتی؟ ایک ہی بار. جب ہم نیت باندھ لیتے ہیں اور اللہ اکبر کہتے ہیں تو اس کو تکبیر تحریمہ کہتے ہیں، اور یہ صرف ایک ہی دفعہ نماز میں ہم پڑھتے ہیں. اور کوشچن نمبر 51 دیکھیں. 51 دو سجدوں کے درمیان کچھ دیر کا قیام جو کہ واجب ہے. دو باتیں یہاں ہو گئی. ٹھیک ہے دوستوں، ایک سجدہ جب دوسرے سجدے کے لیے ہم پہلے سجدے سے اٹھ کر تھوڑا سا قیام کرتے ہیں تو اس کو جلسہ کہتے ہیں، اور رکوع سے اٹھتے ہیں تو اس کو قومہ کہتے ہیں. یہ دونوں واجب ہیں. واجب وہ ہوتے ہیں جس کے چھوٹ جانے سے سجدہ سہوا لازم ہو جاتا ہے. کوشچن نمبر 52 کو دیکھیں. 52 نمبر رکوع کے بعد کچھ دیر قیام جو کہ واجب ہے کیا کہلاتا ہے؟ اس کو قومہ کہلاتے ہیں. آپشن ڈی کریکٹ آپشن ہے. اور اس طرح کوشچن نمبر 53 دیکھیں. 53 نمبر کوشچن کو نماز کے فرض رکن قاعدہ سے کیا مراد ہے؟ قاعدہ سے مراد نماز میں بیٹھنا. نماز میں بیٹھنا. دو قاعدے ہوتے ہیں 4 رکعت والی نماز میں، قاعدہ اولا اور قاعدہ آخر. کوشچن نمبر 54 دیکھیں. 54 دورانی نماز اشہد اللہ الہ الا اللہ کے الفاظ ادا کرتے ہوئے سیدھے ہاتھ کی کون سی انگلی اٹھائی جاتی ہے؟ شہادت کی انگلی. آپشن بی کریکٹ آپشن ہے. اور کوشچن نمبر 55 دیکھیں دوستو. 55 نمبر کوشچن کو 55 نمبر کوشچن درج ذیل میں سے کون سا جزو نماز واجب ہے؟ اتحیات اور تشہد. اتحیات یہ کچھ، اور اس کے بعد جب ہم اشہد اللہ الہ الا اللہ پڑھتے ہیں اور اس کے بعد جب درود شریف پڑھتے ہیں تو درود شریف کے وہ جو ہے وہ سنت ہے. ٹھیک ہے دوستوں، تو یہاں پر کریکٹ آپشن سی ہے. کوشچن نمبر 56 دیکھیں. 56 نمبر کوشچن درج ذیل میں سے کون سا رکن نماز سنت ہے؟ درود پڑھنا. یہ ابھی آپ کو میں نے بتا دیا، درود پڑھنا اور اس کے بعد دعا پڑھنا. تو اس کے لیے ایسا ہے دوستو، اگر آپ بیمار ہیں یا آپ کو بہت زیادہ جلدی ہے یا آپ کہیں جا رہے ہیں تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ درود اگر آپ چھوڑ بھی دیں تو نماز ہو جاتی ہے. عبدہ و رسولہ تک پڑھ لیں تو سلام پھیر سکتے ہیں آپ تو، لیکن عام حالت میں کوشش کریں کہ ایسا نہ کریں. کوشچن نمبر 57 دیکھیں. 57 نمبر کوشچن نماز سلام پر ختم ہوتی ہے، سلام کتنی بار ادا کیا جاتا ہے؟ ایک ہی بار ادا کیا جاتا ہے. دو دفعہ دائیں بائیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ، پھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپشن اے کریکٹ آپشن ہے. اور اس طرح کوشچن نمبر 58 دیکھیں. 58 نمبر کوشچن 5 فرض نمازوں کے کل کتنے فرائض کی تعداد ہے؟ تو فرائض کی تعداد دیکھتے جائیں دوستو. فجر کی نماز میں 2 ہے، ظہر کی نماز میں 4 ہے، عصر کی نماز میں پھر 4 ہے، اور پھر شام کی نماز کو کیا کہتے ہیں اس میں 3 ہے، اور عشاء کی نماز میں 4 ہے. تو یہ ٹوٹل 17 بنتے ہیں دوستوں. ٹوٹل 17 بنتے ہیں. اور شام کی نماز مغرب کی نماز کہتے ہیں اس کو. اور کوشچن نمبر 59 دیکھیں. 59 باجماعت نماز ادائیگی کے لیے کم از کم کتنے نمازیوں کا ہونا ضروری ہے؟ ایک امام اور دوسرا مقتدی. آپشن اے کریکٹ آپشن ہے. تو 2 بندوں کی ضرورت ہے. اس طرح کوشچن نمبر 60 دیکھیں. 60 نمبر کوشچن کو دیکھیں دوستوں. کوشچن نمبر 60 کہتے ہیں کہ باجماعت نماز ادائیگی کو ایک اکیلے شخص کی نماز سے کتنی دفعہ بہتر قرار دیا گیا ہے؟ ایک روایت کے مطابق 25 اور دوسرے کے مطابق 27 کا ذکر ہے. تو یہاں پر کریکٹ آپشن ڈی ہے. کوشچن نمبر 61 دیکھیں دوستوں. تمام فرض نمازوں میں کتنی رکعتیں شامل ہیں؟ تو اس میں دوستو سنت مؤکدہ اور سنت غیر مؤکدہ بھی شامل کریں تو یہ ٹوٹل 48 بنتے ہیں. ٹھیک ہے. میں اگر بتاتا ہوں چلو دیکھیں دوستو. فجر کی نماز میں 2 سنت 2 فرض، ظہر کی نماز میں
پہلے 4 سنت، پھر 4 فرض، پھر 2 سنت، پھر 2 رکعت نفل جو ہے غیر مؤکدہ، یہ اس کے ساتھ ہو گیا۔ اسی طرح عصر میں پہلے 4 رکعت نفل پڑھنی ہے، سنت غیر مؤکدہ، اور پھر 4 فرض ہے۔ اس طرح مغرب کی نماز میں 3 فرض، 2 سنت اور 2 رکعت غیر مؤکدہ سنت، یا اس کو نفل ہم کہتے ہیں۔ اس طرح عشاء کی نماز میں پہلے 4 نفل، پھر 4 فرض، 2 سنت، 3 وتر اور 2 نفل، تو یہ ٹوٹل جمع کرے تو 48 بنتے ہیں۔ کوشچن نمبر 62 دیکھیں، 62 نمبر کوشچن، نماز میں اعوذ باللہ پڑھنے کو کیا کہتے ہیں؟ یہ انتہائی اہم سوال ہے۔ تعوذ کیا کہ کس کو کہتے ہیں؟ ایک ہوتا ہے تعوذ اور دوسرا تسمیہ۔ تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اس کو تعوذ کہتے ہیں، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کو تسمیہ کہتے ہیں۔ کوشچن نمبر 63 دیکھیں، 63 نمبر کوشچن دوستوں، نماز میں بسم اللہ پڑھنے کو کیا کہتے ہیں؟ وہی بات آ گئی، آپشن اے اس کو تسمیہ کہتے ہیں۔ یہ کوشچن اکثر پوچھے جاتے ہیں انٹرویو میں، بعض اوقات اسی طرح کہتے ہیں جلدی سے وہ مطلب کہ تسمیہ پڑھو، تو اکثر لوگ اس میں شش و پنج ہو جاتے ہیں کہ تسمیہ ہمیں پتہ نہیں کہ تسمیہ کس کو کہتے ہیں، تعوذ کس کو، اس کو یاد رکھیں دوستوں۔ کوشچن نمبر 64 دیکھیں، فرض کی کتنی قسمیں ہیں؟ فرائض یا فرض کے 2 قسمیں، ایک فرض کفایہ اور دوسرا فرض عین۔ فرض عین ہر کسی پر ذاتی طور انڈیویجولی فرض ہوتا ہے، اور فرض کفایہ پورے محلے کا ایک بندہ بھی اس کو ادا کرے تو سب کی ادا ہو جاتی ہے۔ تو کریکٹ آپشن اے ہے۔ 65 نمبر کوشچن کو دیکھیں، کوشچن نمبر 65، فرض کے لغوی معنی کیا ہیں؟ فرض کے لغوی معنی ضروری، اہم اور حکم، یہ تمام ہے دوستوں، آپشن ڈی کریکٹ آپشن ہے۔ تو آج کے لیے اتنا کافی ہے دوستوں، باقی انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔